अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पानी में नमक शामिल करके चेहरा धोने से कुछ दिनों के अंदर चेहरे के फालतू बाल गायब हो जाएंगे। नींद कम लेने वाले बंदे को शुगर जल्दी घेर लेती है। बार बार थूकने से दिमाग की कमजोरी हो जाती है और चेहरे पर खुश्की आ जाती है। हसद, बुग्ज और रंजो गम बदन को कमजोर कर देते हैं। इसकी असल वजह निज़ाम का डिस्टर्ब होना, खाना हमेशा हंसी खुशी से खाने से जल्दी हजम हो जाता है। जिन मर्दों के सर के पीछे से बाल जल्दी गिरने लगे हैं, उनकी बिनाई जल्दी कमजोर पड़ जाती है। आंखों के गिर्द हल्के पड़ना जल्द उम्र ढलने की निशानी है। सर पर दाने निकल आए तो दिमागी कमजोरी की अलामत है। पाँव पर सूजन आने लगना गुर्दों में पथरी होने की अलामत है। आंखों का रंग पीला पड़ जाना बीमारी आने की निशानी है। अगर नींद की गोलियां ज्यादा खाएंगे तो हार्ट अटैक का मसला भी हो सकता है। सिर्फ नमक ही ब्लड प्रेशर की वजह नहीं होता। जो लोग ग़िज़ा में मीठे का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनका भी ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है। खीरा ज़्यादा खाने से गुर्दों के दर्द से निजात मिलती है। चेहरे की झुर्रियाँ गायब करने के लिए नीम गर्म दूध में अंडे की जर्दी डालकर पी जाएं। चंद दिनों में चेहरा जवान नजर आएगा। अगर आप दुबलापन के शिकार हैं और वजन बढ़ाना चाहते हैं, तो आलू उबालकर खाया करें। अगर आप हमेशा जवान रहना चाहते हैं, तो जब गुस्सा आए तो गुस्से को पी जाएं। सर दर्द हो तो आंखें बंद करके लेट जाएं और आधे घंटे के लिए दिमाग को हर किस्म के ख्यालात से फारिग करने की कोशिश करें। ज़्यादा गुस्सा आने लगे तो कुछ पढ़ना शुरू करें या पानी पिएं, गुस्सा कम हो जाएगा। गाय का दूध इस्तेमाल करने से आंखें, नाखून और बाल खूबसूरत हो जाते हैं। नीम के पत्तों वाले पानी से नहाने से आपकी स्किन की सारी बीमारियों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अबू हुरैरा ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदक़े से माल कम नहीं होता। दरगुजर करने और माफ़ कर देने से अल्लाह बंदे की इज़्ज़त में इजाफ़ा फरमाता है। और जो कोई अल्लाह की खातिर तवाज़ु अख्तियार करता है, तो अल्लाह उसको बुलंदी अता फरमाता है। जिस इंसान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगे तो जान लें उसको अंदर से कोई खुफिया बीमारी खा रही है। अंगूर खाने से 1 घंटे में बलगम दूर हो जाती है। सीने के दर्द की सूरत में गाजर का सालन रोटी के हमरा खाना बेहतरीन है। इससे बहुत अफाका होगा। बांझ औरत को बकरे का गोश्त खिलाएं, बांझपन दूर हो जाएगा। जो रोज़ाना हरी मिर्च का इस्तेमाल करते हैं, वो सारी ज़िंदगी कैंसर से बचे रहते हैं। बदन के अंदर कमज़ोरी हो तो खजूर खाने से जान में जान आ जाएगी। अदरक वाले पानी से नाक को अच्छी तरह धोने से खराटे आना बंद हो जाते हैं। जिन अफराद में खून की कमी हो, वो कद्दू का सालन ज़्यादा खाया करें। कच्चे सेब के साथ शहद खाने से दिल टाइट हो जाती है। स्ट्रॉबेरी का रस पीने से कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से निजात मिलती है। जो औरत खुद को खूबसूरत रखना चाहती है, वो दूध में एक सेब डालकर सुबह निहार मुँह इस्तेमाल कर लिया करे। जिसके पेट में रसूली हो, वो निहार मुँह दालचीनी का कहवा बनाकर पी लिया करे। खीरे को चेहरे पर रगड़ देने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। चेहरे को खूबसूरत बनाना है तो दूध और शहद मिलाकर चेहरे पर लगाया करें। औरत को हमल ठहरने के बाद उल्टी या कै आने का मसला है, तो सौंफ वाला पानी इस्तेमाल करें। जो औरतें तंग कपड़े पहनती हैं, उनमें पेशाब के कतरे आने का मसला होता है। बकरी घर में पालने से आप में आजिज़ी आएगी और दिल नर्म हो जाएगा। बत्तख के अंडे खाने से आप दोबारा जवान हो जाएंगे। बत्तख का सूप पीने से मैदा साफ और तवाना हो जाता है। अगर कोई बच्चा अपने बड़ों से जुबान दराजी करता है और नाफरमान है, तो उसको छोटी मोटी जिम्मेदारियां सौंप दें, जल्द ही अक्लमंद हो जाएगा। अगर वजन में कमी करना चाहते हैं तो ये चीज़ें पेट भरकर खाएं। नींबू, खीरा और बंद गोभी के पत्ते, अलसी के बीज भूनकर बारीक पीस लें और रोज़ाना खाली पेट 1 खाने का चम्मच पानी के साथ लें। ये शुगर, कोलेस्ट्रॉल और मोटापे के लिए बेहतरीन है। चिलगोज़ा खाने वाले की जिल्द नहीं फटेगी। जो ज़्यादा ठंडा पानी पीता है, उसके दांत जल्दी खराब हो जाते हैं। बकरी का दूध पीने से नज़र तेज़ होती है और मोटापे में कमी आती है। देसी मुर्गी का सूप पीने से कमज़ोर बंदा सेहतियाब हो जाता है। जिसका गला बैठ जाए वो सौंफ का दाना चूस ले, आवाज़ उसी वक्त खुल जाएगी। दिल के मरीजों को पीने के लिए ठंडा पानी हरगिज़ मत दें, वरना उनके मर्ज में इजाफा हो जाएगा। खाली पेट बादाम खाने से स्किन अच्छी होती है। वजन कम करना है तो खाना हमेशा खूब चबाकर खाएं। चाय, कॉफ़ी या दूध में चीनी कम इस्तेमाल करें। इसके अलावा रेशे वाली ग़िज़ाएँ ज़्यादा इस्तेमाल करें और बाकायदगी से वर्जिश करें। सीने की बलगम से तंग आ गए हैं तो खजूर खाएं।
کھجور بلغم نکالتی ہے، سانس کے امراض دور کرتی ہے۔ دن میں 3 بار فجر، عصر اور عشاء میں 3 کھجوریں کھائیں۔ بچوں کے پیٹ کے کیڑے ختم کرنے ہیں تو کلونجی کو پانی میں ابالیں، اس کا پانی رات کو سونے سے قبل بچے کو پلائیں، پیٹ کے کیڑے ختم کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ ادرک کا قہوہ پینے سے فالتو چربی ختم ہو جاتی ہے۔ اس کو پیس کر تیل میں جلا کر مالش کرنے سے جوڑوں اور پٹھوں کا درد بھی دور ہو جاتا ہے۔ الٹی یا پیٹ میں درد ہو تو بڑی الائچی چبا کر پانی پی جائیں، اللہ کے فضل سے فوری آرام آ جائے گا۔ برائلر مرغی کا سالن کھانے سے آپ کے بال گر جائیں گے۔ کڑوے بادام مت کھائیں، اس سے آنکھوں کی بینائی کم ہو جاتی ہے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی کے استعمال سے بال جھڑنے لگ جاتے ہیں۔ کیلا کھانے سے قوت کے اندر بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ مردانہ کمزوری کے شکار افراد کیلے زیادہ استعمال کریں۔ خالی پیٹ جان بوجھ کر گھاس لینے سے چھاتی کی بلغم کھل کر آئے گی۔ جوڑوں اور گھٹنوں میں درد شروع ہو جائے تو زیتون کے تیل سے صبح شام مساج کریں۔ چند دنوں میں انشاءاللہ گھٹنوں کے درد کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے بال بہترین ہو جاتے ہیں۔ اخروٹ بانجھ پن کی بیماری دور کرنے میں مددگار ہے۔ نہار منہ انار کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے کے اندر پوری ہو جاتی ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی معدے اور بڑی آنت کو نقصان پہنچا کر کینسر کی بیماری کا سبب بنتا ہے۔ چہرے کی جلد چمکتی دھمکتی بنانی ہے تو چہرے پر بادام کے تیل سے مساج کریں۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کے سر کی زیتون کے تیل سے مالش کریں، بچے روئیں گے نہیں۔ جو عورت روزانہ املی آلو بخارے کا شربت پیتی ہے اس کا رنگ کبھی کالا نہیں ہوتا۔ بادام، پستہ سمیت تمام خشک میوجات نظر تیز کرنے کے لیے بہترین ہیں۔ اگر موسم کی تبدیلی، کمزوری، ذہنی دباؤ یا خون کی کمی کی وجہ سے بال گر رہے ہوں تو یہ آزمودہ نسخہ فائدہ دیتا ہے۔ میتھی دانہ 1 چمچ، کلونجی 1 چمچ، زیتون کا تیل آدھا کپ۔ میتھی اور کلونجی کو پیس کر زیتون کے تیل میں ہلکی آنچ پر 5 منٹ پکائیں۔ ٹھنڈا ہونے پر چھان لیں اور ہفتے میں 2 سے 3 بار جڑوں میں لگائیں۔ یہ بالوں کی جڑیں مضبوط بناتا ہے، بالوں کا گرنا کم کرتا ہے۔ بار بار پیشاب کا مسئلہ ختم ہوگا اور شوگر 7 نسلوں تک کنٹرول میں رہے گی۔ یہ نسخہ خشکی اور خارش میں بھی آرام دیتا ہے۔ بال گھنے اور صحت مند ہو جاتے ہیں۔ صحت کبھی ایک دم نہیں گرتی، بلکہ یہ ہمیشہ آہستہ آہستہ سگنل دیتی ہے۔ آئیے چند ایسی علامات کے بارے میں جانیں جن کو جان کے شاید آپ بہت سی بیماریوں اور کمزوریوں سے بچ سکیں۔ بار بار سردی لگنا اکثر تھائرائیڈ سست ہونے کی نشانی ہے۔ چھوٹا سا زخم دیر سے بھرے تو امیون سسٹم کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ بھوک نہ لگنا ہمیشہ معدہ خراب ہونا نہیں ہوتا، کبھی کبھی ذہنی تناؤ بھی غذا سے دور کر دیتا ہے۔ اگر سوتے وقت ٹانگیں پھڑکیں تو یہ اعصاب کے کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ کبھی کبھی جسم درد نہیں کر رہا ہوتا، صرف آرام کا مطالبہ کر رہا ہوتا ہے۔ سردیوں میں ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہنا ایک خاموش اشارہ۔ سردیوں میں کچھ لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں ہمیشہ برف جیسے رہتے ہیں۔ یہ صرف موسم کا اثر نہیں، جسم خون صحیح گردش نہیں کر پا رہا ہوتا۔ اس سے کمزوری، تھکن اور چڑچڑا پن بھی بڑھ سکتا ہے۔ تہہ والا موزہ پہننے سے حرارت زیادہ دیر تک قائم رہتی ہے۔ پانی کم پینا بھی اس مسئلے کو بڑھاتا ہے، اس لیے مقدار بڑھائیں۔ ہلکی واک جسم کو اندر سے گرم کرتی ہے۔ یہ معمولی بات نہیں، جسم کا الارم ہے۔ کبھی سوچا ہے کچھ عورتیں بڑھتی عمر میں بھی مضبوط کیوں رہتی ہیں، جبکہ ہماری عورتیں جوانی میں ہی تھکن اور ہڈیوں کے درد کی شکایت کرتی نظر آتی ہیں؟ اصل مسئلہ کیا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ جسم میں کیلشیم اور آئرن کی بڑھتی اور خاموش کمی اس کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ ماہواری سے پہلے جسم کو میٹھا نہیں بلکہ کیلشیم اور آئرن کی ضرورت ہوتی ہے، مگر اکثر خواتین غلطی سے چاکلیٹ اور میٹھا کھا کر سمجھتی ہیں کہ توانائی مل جائے گی۔ یہی غلطی چہرے کو پیلا، ہونٹوں کو سفید اور جسم کو سست بنا دیتی ہے۔ وٹامن ڈی کی کمی اس کمزوری کو مزید بڑھا دیتی ہے۔ اس کا حل ہے روزانہ دھوپ، دودھ، دہی، سبزیاں اور ہلکی ورزش۔ خشک انجیر اور خشک خوبانی جسم میں کیلشیم اور آئرن کی کمی تیزی سے پوری کرتے ہیں۔ ان کو رات بھر بھگو کر صبح خالی پیٹ کھانے سے جسم کو طاقت اور چہرے کو تازگی ملتی ہے۔ عورت کی اصل طاقت اس کی غذاؤں اور طرز زندگی میں چھپی ہوتی ہے۔
بس اسے سمجھنے اور اپنانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سردیوں کے موسم کے لیے 8 ضروری ہدایات۔ سردیوں میں باجرے کی روٹی کھانے سے طاقت بڑھتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے خشخاش والا دودھ پینے سے طاقت آئے گی۔ سردیوں میں چنے اور لوبیا کا سالن کھانا انتہائی مفید ہے۔ سردیوں میں تھوڑا سا گڑ کھانے سے سردی نہیں لگتی۔ سردیوں میں آلو بخارے کا استعمال طاقت کا بڑا ذریعہ ہے۔ سردیوں میں مچھلی کے گوشت کے بے پناہ فائدے ہیں، لیکن زیادہ نہ کھائیں۔ اگر سردار بننا چاہتے ہو تو محنت، عمل اور جدوجہد کو اپنی عادت بنا لو۔ اللہ پر گمان نہیں بلکہ کامل یقین رکھو، تمہیں اچھا نہیں بلکہ بہترین ملے گا۔ اگر روح بیمار ہو تو قرآن پاک سے بہتر کوئی دوا نہیں۔ وہی دل کامیاب ہے جو اللہ کے ذکر سے جڑا ہوا ہو۔ جو شخص اللہ پر یقین رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے راستے کبھی مشکل نہیں کرتا۔ اسلام واحد دین ہے جو زندگی کے ہر پہلو میں رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ جوانی میں توبہ کا لطف ہی کچھ اور ہے۔ بڑھاپے میں توبہ کرنے کا وقت کم رہ جاتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرنا اللہ کی رضا اور کامیابی کا رستہ ہے۔ اللہ اور انسان کے درمیان سب سے بڑا پردہ نفس ہے۔ درد کتنا ہی کیوں نہ ہو، اللہ کے سامنے رو لینے سے سکون میں بدل جاتا ہے۔ سچا انسان ہمیشہ جھوٹوں سے زیادہ وضاحت دیتا ہے۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ مسکرانے پر بھی اجر ملتا ہے اور غصے میں خاموش رہنے پر بھی۔ کون کہتا ہے کہ اللہ نظر نہیں آتا؟ وہی تو نظر آتا ہے جب کوئی اور نظر نہیں آتا۔ قرآن کریم کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ اس کے پیغام کو بدل نہیں سکتے، لیکن وہ آپ کو ضرور بدل دیتا ہے۔ توکل سیکھنا ہے تو پرندوں سے سیکھو، جو شام کو گھروں کو لوٹتے ہیں تو ان کی چونچ میں کل کا دانہ نہیں ہوتا۔ اس انسان پر اعتماد کرو جو 3 باتیں سمجھ لے: تمہاری خاموشی کی وجہ، تمہاری خوشی کے پیچھے چھپا غم، تمہارے غصے میں چھپا ہوا تمہارا پیار۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں بلکہ انسانوں میں تلاش کرو۔ جو دل دوسروں کی تکلیف دیکھ کر بے چین ہو جائے، سمجھ لو اس دل میں اللہ بستا ہے۔ رات کی تاریکی میں جب اللہ کے سامنے بیٹھو تو بچوں کی طرح مانگو۔ بچہ روتا ہے اور آخر کار اپنی مراد پا ہی لیتا ہے۔ بہترین انسان وہ ہے جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرے۔ اگر کوئی تم سے ناراض ہو اور اسے یقین ہو کہ تم اسے منا لو گے، تو اس یقین کو ٹوٹنے نہ دو۔ تلسی کے پتے اور شہد روزانہ صبح 3 تلسی کے پتے 1 چمچ شہد کے ساتھ کھانے سے مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے اور نزلہ زکام کم ہوتا ہے۔ لونگ اور الائچی 1 لونگ اور 1 الائچی منہ میں رکھ کر چوسنے سے منہ کی بدبو، کھانسی اور گلے کی خشکی میں آرام ملتا ہے۔ سرسوں کا تیل اور نمک، نیم گرم سرسوں کے تیل میں چٹکی بھر نمک ملا کر ناک پر لگانے سے پیٹ درد اور گیس میں افاقہ ہوتا ہے۔ کیلا اور دودھ سونے سے پہلے 1 کیلا دودھ کے ساتھ کھانے سے کمزوری دور اور نیند بہتر ہوتی ہے۔ اجوائن کا پانی آدھا چمچ، اجوائن ابال کر پانی پینے سے بدہضمی اور معدے کی جلن کم ہوتی ہے۔ کان میں درد ہو تو نیم گرم پیاز کے رس 1 سے 2 قطرے درد میں وقتی آرام دیتے ہیں۔ دہی اور نمک، دہی میں ہلکا سا نمک ملا کر کھانے سے لو لگنے اور معدے کی گرمی کم ہوتی ہے۔ نیم کے پتے پانی میں ابال کر نہانے سے جلد کی خارش اور دانوں میں فائدہ ہوتا ہے۔ لیموں اور شہد کا پانی صبح نہار منہ، نیم گرم پانی میں لیموں اور شہد وزن متوازن رکھنے اور جسم کو تازگی دیتا ہے۔ دارچینی اور شہد آدھا چمچ دارچینی پاؤڈر شہد کے ساتھ جوڑوں کے درد اور سردی میں مفید سمجھا جاتا ہے۔ جب دل میں بے سکونی محسوس ہو تو توبہ کرو، کیونکہ گناہ انسان کو بے چین کر دیتے ہیں۔ تکلیف میں سجدہ کرنا اور پھر اس تکلیف کو لوگوں سے چھپا لینا اللہ والوں کی صفات میں سے ہے۔ کسی کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا۔ جس شخص کو تم سے سچی محبت ہوگی، وہ تمہیں فضول اور ناجائز کاموں سے ہمیشہ روکے گا۔ سب سے زیادہ غنی وہ ہے جو اللہ کی تقسیم پر راضی رہے۔ لوگوں کے سامنے نصیحت کرنا نصیحت نہیں بلکہ ملامت ہوتی ہے۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے، اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ نماز میں طویل قیام موت کی تکلیف کو کم کر دیتا ہے۔ اگر تم نے نماز چھوڑ دی تو سمجھ لو
सुकून और बरकत भी तुम्हें छोड़ गए। घर में गुस्सा हो या ना, गोया इसे वीरान करना है। बाप की दौलत नहीं, उसका साया ही काफी होता है। अपनी तारीफ ज्यादा करना हलाकत का सबब बनता है। जिसने दौलत को इज्जत दी, अल्लाह ने उसे जलील कर दिया। जब तुम दुनिया की मुश्किलात में घिर जाओ तो याद रखो, ये आजमाइशें तुम्हें अल्लाह के करीब करने का जरिया हैं। अगर काम करते हुए सांस रुकने लगे तो ये जिस्म का वार्निंग सिस्टम है कि रफ्तार कम करें। गर्म पानी में पाँव डुबोने से गर्दिश बेहतर होती है। सर्दी में ख़ुद को गर्म रखना नहीं, अंदर से मजबूत रखना भी ज़रूरी है। इस पर तवज्जो दें। अगर घुटने बजते हों तो कैल्शियम की कमी की अलामत है। अगर सीने में हल्की सी जलन हो तो उसे मामूली तेज़ाबियत ना समझें, बल्कि ये दिल की वार्निंग है आपके लिए। गर्दन में खिंचाव हो तो ये स्ट्रेस हार्मोन बढ़ने का इशारा है। अगर आंखें धुंधली हों तो ये शक्कर या कमज़ोर दौरान खून का अलार्म है। अगर पेट में बाएं तरफ चुभन हो तो ये आंतों में शिद्दत की सूजिश है। कुछ लोग कहते हैं कि हाथ कँपकँपाना कमज़ोरी है, मगर ये असाबी थकन की अलामत भी होता है। अगर आपका मिजाज जल्दी ख़राब हो जाता है तो शायद जिस्म में बी कॉम्प्लेक्स की कमी की अलामत है। अगर आवाज़ बैठने लगे तो ये गले की खुश्की के अलावा जिस्म में पानी की कमी का सायरन भी हो सकता है। हाथ पांव ठंडे रहना खून की रफ्तार कम होने की अलामत है। गर्म मशरूबात फ़ायदा देते हैं, होंठ फटना सर्दी नहीं बताता। बाज़ औक़ात जिंक की कमी चीख चीख कर बता रही होती है। अजवाइन के बीजों और इसके तेल में थाइमल नामी एक कुदरती मरकब पाया जाता है जो जरासीम कश और एंटी सूजिश खसूसियात रखता है। यही वजह है कि इसे गले की सूजिश, खांसी, बंद नाक और सांस की तकलीफ में मुफीद समझा जाता है। माहिरीन के मुताबिक थाइमल हवा की नालियों को खोलने और बगल को मलगम को नरम करने में मदद देता है, जिससे सांस लेने में आसानी महसूस होती है। इसी तरह हाजमे में बेहतरी, जिस्म में गर्माइश का एहसास, बेहतरीन क़ुव्वत मुदाफ़अत और नींद में बेहतरीन मुआवनत करता है। अजवाइन का तेल हाजमे को मुतहरिक करता है और मैदे की तेज़ाबियत कम करने में मदद देता है। अजवाइन को गर्म तासीर वाला माना जाता है, जिसकी वजह से सर्द मौसम में गला और सीना सुकून महसूस करते हैं। अजवाइन के बीज इन्फेक्शन से लड़ने में माऊन हो सकते हैं और मुदाफ़ती